پانی کی نالی میں نے پورے ہلکے میں دو استاد میں نے بنوائے سر فون ایف آئی سر دو افراد سر ٹوٹی ہے سڑک اس کو رکھ لیتا پانی کی نالی میں نے بنوائی سر یہ تارے سر کروا دیا یہ تارے سر میں نے کروا دی میں نے لگوا دی پورے ہلکے میں دو استاد میں نے بنوائے سر فون ایف آئی دو افراد سڑک اس کو رکھے تھا